عوام کا سمندر بھی ساتھ لا رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کر رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے قائد کی للکار ہے ہر کوئی تیار ہے سارے کار ہے کار ہے ہر کوئی تیار آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے دنیا سے بھاگو مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے عوام کا سمندر بھی ساتھ لا رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کر رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے قائد کی للکار ہے ہر کوئی تیار ہے سارے پاکستان سے عوام کی پکار ہے قائد کی للکار ہے ہر کوئی تیار ہے سارے پاکستان سے عوام کی پکار ہے مولانا آ رہا ہے جالی ہے حکومت ہر کوئی کہہ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے دنیا سے بھاگو مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے عوام کا سمندر بھی ساتھ لا رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے پوچھ لو عوام سے تنگ ہے اس نظام سے سب کو نفرت ہو گئی تبدیلی کے آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے دنیا سے بھاگو مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے عوام کا سمندر بھی ساتھ لا رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کر رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے قائد کی للکار ہے ہر کوئی تیار ہے سارے پاکستان سے عوام کی پکار ہے قائد کی للکار ہے ہر کوئی تیار ہے سارے پاکستان سے عوام کی پکار ہے مولانا آ رہا ہے جالی ہے حکومت ہر کوئی کہہ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے دنیا سے بھاگو مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے عوام کا سمندر بھی ساتھ لا رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے پوچھ لو عوام سے تنگ ہے اس نظام سے سب کو نفرت ہو آ رہا ہے آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے دنیا سے بھاگو مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے عوام کا سمندر بھی ساتھ لا رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کر رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے قائد کی للکار ہے ہر
کوئی تیار ہے، سارے پاکستان سے عوام کی پکار ہے، قائد کی للکار ہے، ہر کوئی تیار ہے، سارے پاکستان سے عوام کی پکار ہے، جعلی ہے حکومت ہر کوئی کہہ رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، دنیا سکھاو مولانا آ رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، عوام کا سمندر بھی ساتھ لا رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، پوچھ لو عوام سے تنگ ہے اس نظام سے، سب کو نفرت ہو گئی۔ جمعیت کے تمام کارکنان سے درخواست ہے کہ جمعیت کی تازہ اپڈیٹس کے لیے سیف ٹی وی چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو